کنزیومر نیوز سے میں ہوں شاہین صدیقی اور آج میں موجود ہوں نارتھ کراچی کے علاقے میں جہاں پہ اقرا یونیورسٹی ہے اور وہاں پہ گٹر اور سیوریج کا پانی اس قدر ابل رہا ہے کہ نماز پڑھنے والے نمازیوں کے لیے بھی بہت ہی زیادہ مشکلات ہو رہی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں، میرے کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں، یہاں پہ جامع مسجد صدیق اکبر ہے جہاں پہ نماز پڑھنے والے نمازیوں کو بھی بہت ہی زیادہ مشکلات کا سامنا ہے، اور اقرا یونیورسٹی سے آنے والے اسٹوڈنٹس اور عام لوگوں کو بھی بہت زیادہ پریشانی کا سامنا ہو رہا ہے کیونکہ یہاں بہنے والے گٹر کے گندے پانی سے ان کے کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں اور جو بھی یہاں سے جاتا ہے ان کو راستہ نہیں مل پاتا ہے. دیکھ سکتے ہیں کہ محمد شاہ قبرستان کے گیٹ کے بالکل سامنے پانی جمع ہوا ہوا ہے اور یہاں پہ کوئی میت نہیں آ سکتی ہے، اور میت لے کر آنے والے لوگوں کا کیا حال ہوگا آپ خود دیکھ سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں. زندہ انسان کو تو پریشانیاں ہیں ہی ہیں، لیکن مرنے کے بعد مردے کو بھی سکون سے دفنانے کا حق نہیں دیا. یہ گا یہ جو لائن انہوں نے ڈالی ہے یہاں پانی جمع ہوا ہوا، یہ صحیح سے نہیں ڈالی انہوں نے، ٹیپ ٹوٹ گیا جس میں پہلے پانی سپلائی ہو رہا تھا، کوئی بھی نہیں آیا دیکھنے، بس وہ فوٹو ووٹو کاٹ کے چلے گئے. وہ لائن ڈال کے گئے ہیں یہ سیوریج، اسی وجہ سے آپ ادھر سے ابھی جائیں گے نا تھوڑا سا آگے دیکھیں گے لائن، انہوں نے پرسوں ہی کھود کے انہوں نے لائن ڈالی، مگر انہوں نے لائن کام تو کر رہے ہیں مگر وہ اس طریقے کا کام نہیں، صرف ایسے سمجھ لے اس طریقے کا کام ہے، اللہ حافظ سے ادھر. اور یہ 24 گھنٹے یہ گٹر بہ رہا ہوتا ہے. آگے اقرا یونیورسٹی ہے، یہ مسجد یہ سامنے ہے، آگے مسجد ہے، سامنے امام بارگاہ ہے، کوئی میت، کوئی نماز جنازہ، قبرستان کا گیٹ ہے، کچھ احساس نہیں ہے ہمارے ملک میں، کسی چیز کا بھی احساس نہیں ہے. حال نہیں ہے، 2 مہینے ہو گئے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اس کا. گورنر کے بھی بیٹیاں پڑھنے جاتی ہیں لیکن اس کا کوئی پوچھ پوچھاؤ نہیں ہے. آگے رہا سوال کہ اس سے پہلے ابھی ایک لائن ڈالا، 2 پائپ ڈالا ہے امام بارگاہ کے پاس، اس کے بعد بھی یہ پانی آ رہا ہے، اس سے یہ پورا لائن اگر ڈلے گا، پورا لائن کو چینج کریں گے تو پھر سمجھ میں آتا ہے کہ کچھ فیصلہ ہو سکتا ہے، نہیں تو یہ ہمارے ساتھ یہی رہے گا سالوں سال. یہ رمضان آ گیا، لوگ نماز پڑھنے میں نہیں جاتے ہیں کہیں بھی. اس بچے کا دیکھیے چھوڑ، پانی جمع ہوا ہوا اتنا زیادہ، ہاں وہ سب گٹر کا وہاں جمع ہوا ہے. ہم لوگ خدمت کر کر کے تختہ لگا دیتے کہ نمازی آئیں گے جائیں گے، لیکن یہاں پہ کوئی پوچھنے والا نہیں. مسائل ہی مسائل ہیں تمام علاقوں میں، دیکھ لیں گے. خاص کر دیکھیں مسجد ہے، مسجد کے سامنے طہارت کا مسئلہ، نمازی نماز کے لے جاتے ہیں مین گیٹ کے سامنے، اب داخل کس طرح ہو مسجد میں؟ تو یہ ساری چیزیں آپ دکھائیں اپنے کیمرے سے کہ مسجد کے انٹرنس میں ہی یہ مطلب یہ دیکھ لیں گے، یہ سیوریج کے اس طرح پانی اور ناپاکی رہتا ہے، اور آئے دن کا یہ مسئلہ، ایک دن کا نہیں ہے یہ، ابھی کچھ دن میں صحیح ہوگا. پھر سے لائنیں چوک پڑی ہوئی ہیں بھائی، بسوں کی لائنیں پڑی ہوئی ہیں، لائنیں ڈالتے نہیں ہیں، پتہ نہیں بجٹ کہاں کھا جاتے ہیں. میں بھی اسی گلی میں رہتا ہوں، یہ دیکھ لیں سارا سیوریج کا پانی بہر آ رہا ہے، وہ مسجد کے گیٹ کے سامنے سارے گٹر بہہ رہے ہیں، اتنی گلی یہ گندی ہے نا، کوئی نمازی یہاں سے گزر نہیں سکتا. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ گٹر کا پانی موجود ہے، یہاں جو 2 گٹر آپ کو نظر آ رہے ہیں، ایک یہ ہے اور ایک وہ گٹر ہے، ان کے ڈھکن نہیں تھے، جو کہ جماعت اسلامی والوں نے ان کے ڈھکن تو لگا دیے. ہمیں یہ کون صحیح کرے گا، اس کے بارے میں کون آواز اٹھائے گا، اس بارے میں بھی آپ ذرا سوچئے گا کہ جماعت اسلامی والوں کو چاہیے کہ وہ اس بارے میں بھی تھوڑا سا سوچیں عوام کے لیے کہ یہاں سے گزرنے والوں کو کس قدر پریشانی کا سامنا ہوتا ہے. شہزاد مظہر صاحب سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ کی تھوڑی سی اور توجہ 73 والوں کو چاہیے، جہاں پہ آپ نے بہت ہی زیادہ 73 والوں کا خیال کرتے ہوئے بہت سارے کام کروائے ہیں، وہاں پہ مزید تھوڑی سی اور توجہ کر کے یہاں یہ گندے پانی کو بھی آپ دیکھ لیجئے، تھوڑا سا اس کا کوئی حل ہو سکے، مستقل حل چاہیے، کیونکہ یہاں سے گزرنے والے لوگ بہت ہی زیادہ پریشان ہیں اور وہ ان بیچاروں کو تو یہ بھی نہیں پتہ کہ وہ اپنی فریاد کس کو جا کے سنائیں.